अस्सलामु अलैकुम। ताबूत सकीना पर कई फ़िल्में बनाई जा चुकी हैं जिनमें इसकी अहमियत और इसकी तलाश के हवाले से कोशिशें दिखाई जाती हैं, लेकिन हकीकत यह है कि इस संदूक तक आज तक किसी की रसाई नहीं हो सकी। पूरी दुनिया में यहूदी आज भी माहिर सारे कदीमा का रूप धारे मुल्कों मुल्कों खुदाई करते फिर रहे हैं, लेकिन आज भी इसमें नाकाम है। इस वीडियो में आप जानेंगे आखिर इस संदूक में क्या है, ये संदूक यहूदियों के लिए ज़िंदगी और मौत का मसला क्यों बना हुआ है, यहूदी इस संदूक का क्या करना चाहते हैं। सूरह बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और इनसे इनके पैगंबर ने कहा, इसकी बादशाही की अलामत यह है कि वो संदूक तुम्हारे पास आएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी सकून और इत्मीनान का सामान है, और जिसमें आले मूसा और हारून की छोड़ी हुई चीज़ें हैं जिसे फ़रिश्ते उठाए हुए होंगे। अगर तुम ईमान वाले हो तो यकीनन इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है। इस आयत मुबारका में लफ्ज़ ताबूत का मतलब संदूक और सकीना का मतलब ऐसा सामान जिससे दिल को सुकून और राहत मिले, यानी इस संदूक में ऐसा सामान था जिसकी बरकत से दिल को मजबूती और तस्कीन मिलती थी। तफसीर के मुताबिक ये संदूक सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर जन्नत से उतारा गया था। यह शमशाद नामी लकड़ी से बना हुआ था। इस मुक़द्दस मुतबर्रक संदूक में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपना ज़रूरी सामान रखा करते थे। ये संदूक नस्ल दर नस्ल चलता हुआ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था। इनकी औलाद बनी इसराइल यानी औलाद इसराइल कहलाई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था, जिनकी नस्ल को हम यहूदियों के नाम से पुकारते हैं। ये संदूक बनी इसराइल के पैगंबरों के पास आ गया। यहूदियों के पहले रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे। ये संदूक इनके ज़ेर इस्तेमाल रहा। इसमें आप अलैहिस्सलाम अपना आसा मुबारक और आप पर नाजिल होने वाली तौरात की लौहें रखा करते थे, यानी इस संदूक में अंबिया के मौजज़ात की एशिया महफूज होती थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के दुनिया से रुखसत होने पर इनके लिबास, आसा मुबारक, अमामा मुबारक और आसमान से उतारा जाने वाला मनो सलवा भी इस संदूक में महफूज कर दिया गया, और ये संदूक कौम के सरदारों की तहवील में चला गया। ये मौजज़ात अल्लाह की तरफ से इन अंबिया पर उतारे गए थे, चुनांचे इनकी बरकत से इस संदूक को ख़ास फजीलत हासिल थी। बनी इसराइल के लोग इस संदूक का बेहद एहतराम करते थे। इसकी वजह ये थी कि इस संदूक की बरकत से इनको बहुत ज़्यादा फ़वायद हासिल होते थे। कभी कोई आसमानी आफत आती तो ये इस संदूक के सामने बैठकर दुआ करते तो वो आफत हैरत अंगेज़ तौर पर फ़ौरन टल जाती। कभी ज़लज़ला, सैलाब, खौफनाक आंधी, तूफ़ान आता तो ये ताबूत सकीना के वसीले से दुआ करके इससे निजात पा लिया करते। इसी तरह जंग व जदल के दौरान बड़े से बड़ा लश्कर के साथ मुकाबला करते वक्त संदूक फ़ौज के आगे लेकर चलते, जिसकी बरकत से इनके हौसले भी बुलंद हो जाते और दुश्मन की अफवाज पर कम से कम जानी नुकसान के बदले गालिब आ जाते। ख़ास मौक़ों और त्यौहारों पर ये संदूक को इज़्ज़त व एहतराम से कंधों पर उठाकर जुलूस निकाला करते। इस मुक़द्दस संदूक की हिफाजत के लिए फ़ौज का एक ख़ुसूसी मुहाफ़िज़ दस्ता तैनात होता था। ये कौम बहुत अजीब व गरीब आदात की मालिक थी। एक तरफ तो संदूक और इसमें मौजूद एशिया का एहतराम इस कदर के तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, दूसरी तरफ अल्लाह के अहकामात से मुकम्मल रूगर्दानी करना इनका मामूल बन चुका था। ये नहायत ज़िद्दी, अड़ियल, मगरूर और सरकश लोग थे। हद से ज़्यादा लालची, माल व दौलत से मोहब्बत करने वाले और ज़ालिम थे। अपने अंबिया और उलमा इकराम की रोक टोक पर इनको खौफनाक अज़ियतें दिया करते। जब इनकी सरकशी हद से ज़्यादा बढ़ने लगी तो अल्लाह ने इनको अज़ाब देने के लिए इन पर कौम अमालिका मुकर्रर कर दी। इस कौम के बादशाह जालूत ने इन पर इंतहाई ज़बरदस्त हमला किया। इनकी बस्तियां उजाड़ दी, शहरों को जलाकर राख के ढेर बना दिया, बेशुमार लोगों को कत्ले आम करके हलाक कर दिया और इनका ताबूत सकीना छीन कर साथ ले गया। मुफस्सिरीन के मुताबिक इसने इस ताबूत को गंदगी के ढेर पर फेंक दिया। ताबूत की इस बेहरमती पर अल्लाह की तरफ से कौम अमालिका पर अल्लाह का अज़ाब नाजिल हुआ। जिस शहर के गंदगी ढेर पर ये संदूक फेंका गया था, इस शहर में एक अजीब सी वबा फूट पड़ी जिसका किसी हकीम मुआलिज के पास इलाज नहीं था। लोग बड़ी तेज़ी से लुक़्मा अजर बनने लगे। लोग परेशान होकर हाकिम शहर के पास पहुँचे।
اس نے کاہنوں کو جمع کیا اور ان سے اس عذاب کی وجہ معلوم کرنا چاہی۔ کاہنوں نے حساب لگا کر بتایا کہ اس عذاب کی وجہ تابوت سکینہ کی شدید بے حرمتی ہے۔ وہ لوگ اس صندوق کو بنی اسرائیل کو کسی بھی صورت واپس نہیں کرنا چاہتے تھے، چنانچہ یہ صندوق ایک دوسرے شہر میں پہنچا دیا گیا۔ حیرت انگیز طور پر صندوق پہنچنے کے بعد اس شہر میں بھی وہی خوفناک مرض پھوٹ پڑا اور ہزاروں کی تعداد میں روزانہ انسان مرنے لگے۔ کہا جاتا ہے کہ اس صندوق کی وجہ سے اس قوم کے 5 شہر مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ مختلف آفت امراض نے اس قوم کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اس پر فیصلہ کیا گیا کہ یہ تابوت واپس بنی اسرائیل کو دے دیا جائے گا۔ صندوق کو ایک بیل گاڑی پر رکھا گیا اور اسے شہر سے نکال دیا گیا۔ خدا کی قدرت سے بیل اس صندوق کو لے کر بنی اسرائیل کے ملک کی طرف روانہ ہو گئے۔ دوسری جانب اس زمانے میں بنی اسرائیل میں حضرت شمعیل علیہ السلام محبوس کیے گئے تھے۔ حضرت شمعیل علیہ السلام طالوت کو، جو کہ ایک نیک انسان تھے، بنی اسرائیل کا بادشاہ بنانا چاہتے تھے، جیسا کہ بنی اسرائیل حسب معمول سرکشی اختیار کیے ہوئے تھے، اپنے نبی کی کسی بات پر عمل کرنے کو تیار نہیں تھے۔ آخرکار قوم کے سرداروں نے جان چھڑانے کی خاطر حضرت شمعیل علیہ السلام سے مطالبہ کیا کہ اگر وہ اللہ کے سچے نبی ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کا حکم مانا جائے تو وہ دعا کریں کہ ان کا قیمتی اور مقدس تابوت سکینہ ان کو واپس مل جائے۔ اگر ان کی دعا قبول ہو گئی تو وہ ان کی ہر بات تسلیم کر لیں گے۔ اس پر حضرت شمعیل علیہ السلام نے حکم ربی سے ان کے ساتھ وعدہ کر لیا کہ تابوت سکینہ اگلے روز صبح تک خود بخود ان کے پاس پہنچ جائے گا۔ اس پر سردار ان کا مذاق اڑانے لگے، کیونکہ وہ قوم عمالقہ کی غضبناکی سے اچھی طرح واقف تھے اور جانتے تھے کہ ان کے قبضے سے اس تابوت کا واپس ملنا ناممکن تھا۔ اگلے روز بیل گاڑی پر لدا ہوا تابوت سکینہ ان تک پہنچ گیا، جس پر حسب وعدہ انہوں نے اپنے نبی کا حکم مان کر طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت میں اسی واقعے کا ذکر کیا گیا ہے۔ تابوت سکینہ دوبارہ حاصل ہونے پر اس قوم کے حالات میں ایک بار پھر بہتری آنے لگی، لیکن ان کے اعمال وہی رہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ اس وقت تک یہ قوم خانہ بدوشوں کی سی زندگی گزارتی تھی اور تابوت سکینہ بھی ایک خیمے میں ہی رکھا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کے لیے ایک عبادت گاہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا، جسے ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کے مقام پر عظیم الشان عبادت گاہ کی شکل میں پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ تابوت سکینہ کو خیمے سے نکال کر اس عبادت گاہ میں رکھ دیا گیا۔ اس عبادت گاہ کے تابوت سکینہ والے حصے میں سوائے انبیاء اور سب سے بڑے عالم کی کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے وفات کے بعد آپ کی انگوٹھی مبارک بھی اسی تابوت میں محفوظ کر دی گئی۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام کا زمانہ آیا تو اس وقت تک یہ قوم اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی تھی کہ اللہ کے پیغمبروں کی تسلیل ان کا معمول بن چکی تھی۔ اس پر ظلم اور تشدد ان کے لیے عام سی بات تھی۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام کو زندہ آرے سے چیرا گیا اور بعد میں ان کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو انتہائی بے رحمی سے قتل کر دیا گیا تو اللہ تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہو گیا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 586 سال پہلے کی بات ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کے تھوڑے ہی عرصے بعد عراق کے بادشاہ بخت نصر نے اسرائیل پر بہت بڑا حملہ کیا۔ اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بچا دی، لاکھوں یہودیوں کو قتل کیے اور لاکھوں کو غلام بنا لیا، بیت المقدس کو مکمل تباہ کر دیا اور اس میں رکھے تابوت سکینہ کو قبضے میں لے لیا اور اپنے ساتھ لے گیا۔ یہ وقت بنی اسرائیل پر تاریخ میں سب سے کڑا تھا۔ بخت نصر نے تابوت سکینہ کا کیا کیا یہ آج تک کسی کو معلوم نہیں ہو سکا۔ تابوت سکینہ ہمیشہ کے لیے یہودیوں سے چھن گیا۔ ساتھ ہی یہودی قوم، وہ قوم جو تاریخ کی سب سے بہترین قوم تھی، جسے اللہ کی لاڈلی قوم ہونے کا فخر حاصل تھا، اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے اللہ کی بارگاہ میں ملعون ہو گئی، دنیا میں رسوا ہو کر رہ گئی۔ آج یہودیوں کو 2000 سال بعد دوبارہ اسرائیل کی سرزمین پر قدم جمانے کا موقع ملا ہے، تو بھی اس قوم کی وہی عادات و اطوار ہیں، وہی ظلم و جبر، دھوس دھاندلی، تکبر، خود کو ساری دنیا سے اعلیٰ و عرفہ سمجھنے کا خناس، اللہ کی طرف سے لعنت زدہ ہو جانے کے باوجود بھی ابھی تک اللہ کی لاڈلی قوم ہونے کی خوش فہمی موجود ہے۔ وہی مال و دولت کا لالچ
اور مال جمع کرنے کے وہی صدیوں پرانے شیطانی طریقے، ان کا کچھ بھی نہیں بدلا۔ آج بھی اسی جگہ حضرت سلیمان علیہ السلام والی عبادت گاہ تعمیر کرنے کا جنون اور اسی طرح تابوت سکینہ کو دوبارہ حاصل کر کے ہیکل سلیمانی میں رکھنے کا بخار ہے۔ یہ آج بھی مسجد الاقصیٰ کی مغربی دیوار، جو ٹائٹس کے حملے میں بچ گئی تھی، ہیکل سلیمانی کی آخری نشانی سمجھ کر اس سے لپٹ لپٹ کر تھاڑے مار مار کر روتے ہیں۔ اپنی عظمت کے دنوں کو یاد کر کے رونا ان کی عبادت بن چکی ہے۔ ان کے جنون اور ماضی سے لپٹے رہنے کا یہ عالم ہے کہ پورے کرۂ ارض کو کھود کر اس میں سے تابوت سکینہ تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ ان کو اپنے مسیح کا بے صبری سے انتظار ہے، جس کے جھنڈے تلے ایک بار پھر ان کو پوری دنیا پر غلبہ حاصل ہو جائے گا۔ اس ایک آنکھ والے مسیح سے ان کو اس قدر محبت ہے کہ پوری دنیا میں اس کی ایک آنکھ کی نشانی کا پرچار کرتے پھر رہے ہیں۔ اس کی آمد پر متحد ہونے کے لیے کئی خفیہ تنظیمیں بنا رکھی ہیں، جو اسے خوش آمدید کہہ کر اسے خدا مان لے گی۔